ساتھیو السلام علیکم تو سن اجازت ہوئے تے میڈیا اتنے بیٹھا ہے کیمرے انہوں نے آن نے تو سن اجازت ہوئے تے میں اردو گل کر کے نا میرے معزز بزرگوں بھائیو ساتھیو وقت کافی ہو چکا ہے اور میں آج آپ کے توسط سے دنیا کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج یہ ٹھاٹھا مارتا ہوا سمندر لیاقت باغ میں آج 3 بجے سے جو بیٹھا ہوا ہے یہ صرف اور صرف 24 گھنٹے کی کال پہ یہاں پہ آیا ہے. اس دن کا انتظار کرو. پاکستان کے لیڈران صبح سرحد میں اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے لوگوں اس دن سے خوف کرو جس دن ہزارے کے لوگ ایک آتش فشا پہاڑ کی طرح پھٹ کے اسلام آباد اور راولپنڈی کی طرف آئے. میرے بزرگوں بھائیوں وقت محدود ہے, میں مختصر آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں. سب سے اہم بات, ایک یونین کاؤنسل ہو, ایک گھر ہو, ایک صوبہ ہو, ایک موت کو بات ہوتی ہے وسائل کی. تربیلا ڈیم, غازی بروتا, بادشاہد امیر, پٹن خان خواڑ, علائی خواڑ, ناران خواڑ, یہ سارے کے سارے ہائیڈرو پاور پروجیکٹس صوبے ہزارے میں ہیں. آج ہزارہ صوبہ سرحد کو چلا رہا ہے. میں خود وزارت خزانہ میں رہ چکا ہوں, وثوق کے ساتھ بتا سکتا ہوں صوبہ سرحد کا سالانہ بجٹ 1,000 روپے ہوتا ہے. صرف تربیلا ڈیم کی رائلٹی 25 ارب روپے سالانہ جاتی ہے. ہمارے جنگلات کو ملا لے, غازی پروتھا کو ملا لے, آج صوبہ سرحد ہماری کمائی پہ چل رہا ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں, ہند کو میں پوچھوں گا, ایک مثال دینا تسا پوچھتا تسا پار لے اٹک تو پار لے اور ایسا آخر کے تسی لسیوں تے ڈکار بھی نہ مار تو ایک کتے دی شرافت ہے, کتے دا انصاف ہے میرے بزرگ پراؤ. انشاءاللہ تعالی لسی بھی آپ پیسا, مکھن بھی آپ رو سی, مکئی دی روٹی ہو سی, دو دو کر کے چوپڑیاں کر کے آپ نے گھرے چ انشاءاللہ تعالی کھاسا. میرے بزرگ دوستو مختلف قوم صوبہ دار چپاب نے انشاءاللہ تعالی مختلف مقررین نے بھی گل کیتی ہے, سارے متحد نے, پختون متحد ہے, بینکو بولنے والے متحد متحد نے, گولڈی بولنے والے متحد نے, کوستانی بولنے والے متحد نے, اور اے صوبہ انشاءاللہ تعالی ہر ایک بچے اصل ماں پیڑ کی زبان تے اصل بزرگ بچے کی زبان تے آ گیا ہے, بن کے رہے گا صوبہ ہزارہ انشاءاللہ. میں بزرگوں پڑھاؤ آخر اچ, کیونکہ کافی ٹائم ہو چکے ہیں, لیڈران نے بھی گل بات کرنی ہے. میں آخر اچ صرف ایک استدعا کرسا, ایک گزارش کرسا کہ ہر ایک آدمی دیہاڑی ایک اپنی ڈیوٹی سمجھ کے رہے کہ 10 لوگ اس نے راغب کرنا ہے, اس نے قائل کرنا ہے کہ صوبے ہزارے دے آ کے چوک در چوک لیڈران کی کال ہوتے سامنے میدان چاہو. آخر اچ میں 3 نعرے مارسا پر پتہ لگنا چاہیے, پوری پنڈیاں پتہ لگنا چاہیے. نعرہ تکبیر, وہ پیچھے جڑے میرے پا نے وہ آواز نہیں پہ پا دے. بہت شکریہ. السلام علیکم. لالا اورنگزیب خان چیئرمین.